बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब। इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। आपकी रोज़मर्रा की ज़रूरियात ज़िंदगी और इससे हटकर रोज़मर्रा के मसाइल के बारे में हम आपको अपने इस चैनल के तवस्सुत से बहुत सारे ऐसे मामलात के बारे में बताते रहते हैं जिनका हल आपको चाहिए होता है, और ये हल हम इस्लामिक तालीमात की रोशनी में आप तक पहुंचाते हैं। बहुत सारे दोस्त अहबाब के हमें मैसेज और रिक्वेस्ट मौसूल हुई कि हम उन्हें ये बताएं कि इस्लामी उसूलों के मुताबिक, इस्लामी शरीयत के मुताबिक घर में कुत्ता पालना कैसा है, और अगर घर में कुत्ता पाला जाए तो किस तरह से पाला जाए, और अगर ना पाला जाए यानी कुत्ता पालना शरअन कैसा है, अगर नहीं पालना चाहिए तो उसकी वजूहात क्या हैं। इस बारे में मुख्तलिफ जो फतवे हैं उनकी रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले तो हम आपको कुत्ता पालने के बारे में बताएंगे कि इसकी साइंसी मालूमात की रोशनी में क्या अहमियत है, क्या वफाहमत है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिला ज़रूरत घर में कुत्ते पालने की ममानियत फरमाई है, मगर किस कदर दुख की बात है कि यूरोप की तकलीद में हमारे यहाँ भी अमीर घरानों में कुत्तों से खेलना और शौकिया तौर पर घरों पर पालना एक फैशन और स्टेटस सिंबल बनता जा रहा है। पिछले दिनों पाकिस्तानी चैनल्स पर एक मोबाइल कंपनी की जानिब से एक ऐड दी जा रही थी जिसमें एक मासूम बच्ची SMS के जरिए अपने वालिद से कुत्ते के एक बच्चे को घर में लाने की फरमाइश करती है। इस्लाम में कुत्ते रखना बिल्कुल ही मना किया गया है, लेकिन अगर देखा जाए तो बाज़ मामलात में बिल्कुल मना नहीं किया गया, बल्कि इसकी महदूद इजाज़त भी दी गई है। चुनाचे जो कुत्ते किसी ज़रूरत से पाले जाएं, मसलन शिकारी कुत्ते या खेत और मवेशियों वगैरह की हिफाजत करने वाले कुत्ते, तो वो इस हुक्म से मुस्तस्ना हैं। मुशाहिदे की बात यह है कि लोग कुत्तों पर तो खूब खर्च करते हैं, लेकिन इंसान की औलाद पर खर्च करने में बुखल से काम लेते हैं। और मगरिब में तो ऐसे भी लोग हैं जो मरते वक्त अपनी जायदाद कुत्तों के नाम वक्फ कर देते हैं, जबकि वो अपने अकरबा से बेरुखी बरतते हैं और अपने पड़ोसी और भाई को भूल जाते हैं। मुसलमान के घर में अगर कुत्ता हो तो इस बात का एहतमाल रहता है कि वो बर्तनों वगैरह को चाट कर निजस बना कर रख दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कुत्ता किसी के बर्तन में मुंह डाले तो उसे चाहिए कि बर्तन को 7 मरतबा धोए, उनमें से 1 मरतबा मट्टी लगाकर धो ले। एक और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्राइल तशरीफ लाए और कहा, गुज़श्ता शब में आया था, लेकिन घर में दाखिल न होने की वजह यह थी कि दरवाजे पर मुजस्मा था और घर में तस्वीरों वाला पर्दा था और घर में कुत्ता भी था। लिहाजा जो मुजस्मा घर में है उसका सर आप इस तरह कटवा दीजिए कि वो दरख्त की शक्ल में रह जाए, और पर्दा फाड़ कर तकिए बना लीजिए जिनको पामाल किया जाए, और कुत्ते को घर से बाहर निकलवा दीजिए। सही बुखारी और सही मुस्लिम की एक और हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी इन अल्फाज में मज़कूर है कि जो शख्स कुत्ता पालता है उसका अज्र रोज़ाना 1 क़िरात कम हो जाता है। अला ये कि शिकार या खेती या मवेशियों के लिए पाला जाए। इन हदीस की रूह से घर में कुत्ता पालने की ममानियत वाज़ेह अल्फाज में मौजूद है, मगर इस ममानियत का मतलब ये नहीं है कि हम कुत्तों के साथ संगदिलाना बर्ताव करें और उनको ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि सुनन अबी दाऊद की एक हदीस में नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी मौजूद है कि अगर कुत्ते भी एक उम्मत ना होते तो मैं उन्हें कत्ल करने का हुक्म देता। चुनाचे कुत्तों के मुतालिक इस्लामी अहकामात बयान करने के बाद ये मुनासिब मालूम होता है कि कुत्तों के घर में पालने के बारे में जदीद साइंसी मालूमात से भी अवामुन्नास को आगाह कर दिया जाए, जिससे जहाँ एक आम मुसलमान का अपने दीन पर ईमान मजबूत होगा, वहाँ एक गैर मुस्लिम के दिल में भी दीन इस्लाम के बरहक होने के बारे में एक मस्बत फिक्र पैदा होगी। अल्लामा यूसुफ अल-करज़ावी ने इन साइंसी मालूमात को अपनी किताब इस्लाम में हलाल व हराम में एक जर्मन स्कॉलर से कलमबंद किया है।
اس کا یہ مضمون ایک جرمن رسالے میں شائع ہوا تھا۔ اس مضمون میں ان اہم خطرات کو بیان کیا گیا ہے جو کتے کو پالنے یا اس کے قریب رہنے کی صورت میں لاحق ہوتے ہیں۔ چنانچہ وہ لکھتے ہیں، گزشتہ چند برسوں میں لوگوں کے اندر کتا پالنے کا شوق بڑھ گیا ہے، جس کے پیش نظر ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ لوگوں کو توجہ ان خطرات کی طرف مبذول کرائی جائے جو اس سے پیدا ہوتے ہیں، خصوصاً جب کہ لوگ کتا پالنے ہی پر اکتفا نہیں کرتے بلکہ اس کے ساتھ خوش طبعی بھی کرنے لگتے ہیں اور اس کو چومتے بھی ہیں۔ نیز اس کو اس طرح چھوڑ دیا جاتا ہے کہ وہ چھوٹوں اور بڑوں کے ہاتھ چاٹ لے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بچا ہوا کھانا کتوں کے آگے اپنے کھانے کی پلیٹوں میں رکھ دیا جاتا ہے۔ علاوہ ازیں یہ عادتیں ایسی معیوب ہیں کہ ذوق سلیم ان کو قبول نہیں کرتا اور یہ شائستگی کے خلاف ہیں۔ مزید برآں یہ صحت و نظافت کے اصول کے بھی منافی ہیں۔ آپ یہ حساب لگائیے کہ اگر ایک انسان اپنا کھانا کھاتا ہے اور اسی کھانا کھانے کے دوران وہ اپنی ہی پلیٹ میں بچا ہوا کھانا اس کتے کو دے دیتا ہے جو اس نے گھر میں پالا ہوا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد اسی پلیٹ کو چاہے وہ دھو کر بھی 1 یا 2 دفعہ استعمال کر لیں، تو وہ نجاست اس میں سے دور نہیں ہوتی۔ وہی نجاست جس برتن میں، جس تھالی میں کتے نے کھایا ہوتا ہے، اسی تھالی میں پھر وہی انسان کھانے لگ جاتا ہے۔ تو آپ اس بات سے حساب لگا لیجئے کہ کس وجہ سے منع فرمایا گیا ہے۔ اور اگر طبی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو کتے کو پالنے اور اس کے ساتھ خوش طبعی کرنے سے جو خطرات انسان کی صحت اور اس کی زندگی کو لاحق ہوتے ہیں، ان کو معمولی خیال کرنا صحیح نہیں ہے۔ بہت سے لوگوں کو اپنی نادانی کی بھاری قیمت ادا کرنا پڑی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کتوں کے جسم پر ایسے جراثیم ہوتے ہیں جو دائمی اور لا علاج امراض کا سبب بنتے ہیں، بلکہ کتنے ہی لوگ اس مرض میں مبتلا ہو کر اپنی جان سے ہاتھ دھو چکے ہیں۔ ایسے جرثومے کی شکل فیتے کی طرح ہوتی ہے اور یہ انسان کے جسم پر پھنسی کی شکل میں ظاہر ہوتے ہیں۔ وہ اس قسم کے جراثیم مویشیوں اور خاص طور سے سوروں کے جسم پر بھی پائے جاتے ہیں، لیکن نشو و نما کی پوری صلاحیت رکھنے والے جراثیم صرف کتوں پر ہوتے ہیں۔ یہ جراثیم گیدڑ اور بھیڑیے کے جسم پر بھی ہوتے ہیں، لیکن بلیوں کے جسم پر شاذ ہی ہوتے ہیں۔ یہ جراثیم دوسرے فیتے والے جراثیم سے مختلف ہوتے ہیں اور اتنے باریک ہوتے ہیں کہ دکھائی دینا مشکل ہے۔ ان کے بارے میں گزشتہ چند سالوں میں کچھ معلومات ہو سکی ہیں۔ مقالہ نگار یہ لکھتے ہیں کہ یہ جراثیم انسان کے جسم میں داخل ہوتے ہیں اور وہاں مختلف شکلوں میں ظاہر ہوتے ہیں۔ یہ اکثر پھیپھڑے، عضلات، دلی، گردہ اور سر کے اندرونی حصہ جات میں داخل ہوتے ہیں۔ ان کی شکل بہت کچھ بدل جاتی ہے، یہاں تک کہ خصوصی ماہرین کے لیے بھی ان کی شناخت مشکل ہو جاتی ہے۔ بہرحال ان وجوہات کی بنا پر یہ بات ضروری ہے کہ ہم تمام ممکنہ وسائل کے ساتھ اس لا علاج بیماری کا مقابلہ کریں اور انسان کو اس کے خطرات سے بچائیں۔ جرمن ڈاکٹر کا بیان ہے کہ کتے کے جراثیم سے انسان پر جو زخم ابھر آتے ہیں ان کی تعداد 1% سے کسی طرح کم نہیں ہے، اور بعض ممالک میں تو 12% تک اس میں مبتلا پائے جاتے ہیں۔ اس مرض کا مقابلہ کرنے کی بہترین صورت یہ ہے کہ ان جراثیم کو کتوں تک ہی رہنے دیا جائے اور انہیں پھیلنے نہ دیا جائے۔ اگر انسان اپنی صحت کو محفوظ اور اپنی زندگی کو باقی رکھنا چاہتا ہے تو اسے کتوں کے ساتھ خوش طبعی نہیں کرنا چاہیے، انہیں قریب نہیں آنا چاہیے، انہیں قریب آنے سے روکنا چاہیے، اور اس سب سے بڑی بات یہ بات ہے کہ بچوں کو بھی روکنا چاہیے کہ وہ ان کے پاس نہ جائیں، یعنی بچوں کو ان کے ساتھ گل مل جانے سے باز رکھنا چاہیے۔ کتوں کو ہاتھ چاٹنے کے لیے نہیں چھوڑ دینا چاہیے اور نہ ان کو بچوں کے کھیل کود اور تفریح کے مقامات میں رہنے اور وہاں گندگی پھیلانے کا موقع دینا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھر میں کتے پالنے سے منع فرمایا ہے۔ مقام غور ہے کہ کیا اس زمانے میں کوئی جدید لیبارٹری موجود تھی کہ جہاں سے حاصل ہونے والی معلومات کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ان تمام باتوں کی تلقین فرمائی؟ یقیناً ایسی بات نہیں تھی، تو پھر آپ ان نصیحتوں کا ماخذ کیا سمجھتے ہیں؟ ہمارا ایمان ہے کہ وہ ماخذ رب ذوالجلال کی ذات برباد، اور اس کا ثبوت قرآن مجید کی سورۃ النجم کی اس آیت مبارکہ میں ملتا ہے
کہ وہ یعنی رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی خواہش نفس سے نہیں بولتا، یہ تو ایک وحی ہے جو اس کی طرف کی جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن و حدیث کو سمجھنے، ان پر ایمان رکھنے اور ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔